وعدكم عيد خدا محبوبا محبوبا انبياء عالمي ارواس من سوري عالي بران شبازي تبار حوالي بلوي انبياء ارواتي يمني من قرر بعد يمني من يمني حدن پیغام ميساق بعد تسوزو بدن دنیا دنی بنوی كتاب دي مو حكمت دي مو نبوت دي مو پت سوزن بنو محمد رسول ثم جاء قاضي وبايت قد يب ثم جاء پھر آئے گا آئے گا پڑھائی مجید کا جب پھر آئے گا کیوں کمن روک پھر آئے گا منو صحیح آئے گا پھر آئے گا آئے گا خدا ان کو نظارے آئے گا ای ای زبان آیا فرق چیز کم دبل آئے گا دبل انبیاء روکن آئے استمنا مجلس کہیں بدائی بکیر فقیر بنا گھر کھڑے درو کے ملا دے ونا تو کیا چھون دبن دبو کی خدائی تم دمون کی ونسا سبحان اللہ تم دم آئے گا استمنا آئے یہ نار بتا میں بڑ خدائی اس نار نے دیون آیا ہے تم کیا ہو آئے تاکہ بولن والے نبی بیچ بولن والے عام تاکہ عثمانی بول خدا یہ چ بولن وہ بولنا وہ بندے خدا عام انسان ٹھیک تھا وجہ میں کوئی وعد گو ہے خدا محبوبا کمتی گئی نیوانی یہاں انت تشریف شاہ ولی اللہ مولا کی 60 سبحان اللہ فتح عرب لوک جوان ساری لاڑکی نہیں ہے مشق میں چوئیں گے رہے رات سے تو میلاد کی جائے کڑا سن ذکر میلاد رات اس کا سبحان اللہ کہتے سے تل میری ماج خدا کال برون کر میں واقعہ بیان سبحان اللہ ہاں بھائی جس نے یار بس حرام پاسے کا نہیں تو باڈی میں نہ لے جو لے جی نہ لے جائے جی نہ کرنے جوان اگے جو تو نہ کرنے جوان ہوے پڑھنے ملو تاریخ میں بھی نا ہوئی تاریخ اس پتہ رہا سی یہ سی ایجو تک نظام چلان آت گئی کھلی نم نمت وری تے کنوشت کن سے پر کودا کا کودا کنوشت شاہ ولی اللہ محدد بیان کا تب ان تجھے ملاد دیگا سا بے اج جائے یہ تن نبی سبین جائے ولاد اچھا عربی کلوک ہے سار تو ہر رہی پوٹ کم کم مشویق آئی سن کم کم اولیاء آئی سن کم کم محجز آئی سے دبن اوی جائے میں جائے جرات سے ہم سنان گیا جرا جرا گانا اس کر اکے جرات سے ہم ذکر میلاد محمد رسول اللہ ہمیشہ یہ شکر ہے کہ یہ چار چور ہری بروڑ کے بدل آیا ہے حکومت میں آتا ہے بدل ہندس پشت پا نہیں کر سچ بیا کر مگر سون اکی ڈل نتا ہے ذکر منچہ آتا ہے کہ ہمیں کوئی چل سپوز ور سپوز ایسا کریم یہ جمع گئی یہ عمرہ کرنی آئے اور ہم حج کے بس بدلوں کی مانے ہیں شمن باسر مائیں بہنی اس تاوی ہی تھی جمن پہی اس میں گئی برباد میں ہمسی سون ایمان ایمان گوتا با اس میں بہنی بدے دی کر اس میں بہنی دشمن رسول اس میں بہنی اولیاء نے دشمن معاذ اللہ من غضب اللہ اللہ تعالیٰ کہنے ہو ایمان از روش شام و حد سمنا اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عبد المطلب اسمو شیبان بن حاشم اسما میں بے ہم دی بنا
واسمه المغيرة بن قزي واسمه مجرم يسمي بقزي لتقاسي في بلاد قضاة القزي لعنى دولة طلب للحرم المحترم فما إمام الكلاب واسمه كيف يمر ابن كافي بن نبي بن غالب ابن فار واسمه قريش لبنين تنظر بطون القريشية أما ضوء قنانيا كما جنين الكثير وتلا ابن مالك ابن نظر ابن كنانيا تبني خزي وتبني مدركة تبني لياس وهو أول من أهل البطن إلى الرحاب الحرمية وسمي في سلم النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى والله ابن مدر ابن نظر ابن مالك ابن الله وهذا سلم نظم فرائد بنا نسونا في سنية ورفع إلى الخليل إبراهيم أمسك نشار مضى وزنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبي إسماعيل نسبته المنتهى ومنتهى عظيم من الدنيا لك كواكب الدرية وكيف لا والسيد الأكرم بن بني صلى الله عليه وسلم والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم الله بواسطة نسب تاسب العلا بحلا كلد تهان دوم الجودا حب زايد سود جم فخار انت في يتيمة الرسمة ذاتا دلتوس تور مرتبا ذاتا دلتوس تور مرتبا پیغمبران هون بشوا امی لقب ظلمات پڑیو تشدد پڑیو برگیت پڑیو گار انسانی حرکات پڑیو اللہ کو پتہ ملا اس مت کیا جے منن ایندی کا کی سن لو گو جا کوئی نہ سن ہم سن دی ون دفناون غلام نہ سن بیوہ نہ سن خواتین نہ سن کا مخلوق نہ بچ تھا انسانی دا خطر نہ مت مگر گار انسانی ماحول اس مت ہا رحمت الصوم رحمت الليل عالمین I need to get as custard John as custard John go down بدکریو نش شراب خوری شراب نوشی نش وغیرہ وغیرہ ان سارے گندگی آسمان نش تھم سے خدا ان بڑے دور کر کرامت محمد نبی سن عزت موجود کہ دیو مے اس منتقل گسر و نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاسٹ اس موتی مردو مذہب عبد اللہ سائیں تو خواتین عمر رکھو پد نور نہ مرتن در پتنی مبارک در شکر مبارک حضرت سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ
لہذا حضور والدین بدرج عتم بدرج اولا پاک صاف منزہ مومن جنت یہ ہے اعتقاد اہل سنت جماعت اللہ تعالی تھے نے سجدہ کی دس پر قائم ہوئے درگوسی بلا بلا میں تمام مومن ہیں جو اللہ بھی ہم میں ترا سرا تو سرا نور نقود یا سری در ریم بہیا وبدا بدر بھی جبین عبد المطلب و ابن ہی عبد اللہ سلام اے خدا کریم نام و رسول کریم